बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिंद एजुकेशन वेलफेयर सोसाइटी इंडिया की जानिब से आपके सामने एक कोर्स पेश किया जा रहा है जिसका टाइटल है अलमरहतुल कुरानिया, कुरान का सफ़र, द जर्नी ऑफ कुरान। आइए हम कुरान व नमाज एक साथ मिलकर सीखते हैं। लेट्स लर्न टुगेदर। इस सबक में हमारी मंजिल रहेगी दुआएं इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस, सूरत नस्र, मुजाफ, मुजाफ इलैह, मगफिरा और अफू में फ़र्क। मक्खी और पहाड़, इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस है ये। इन्नल मुमिनीन यरा, मोमिन ऐसा देखता है, जुनूबहु अपने गुनाह को, कअन्नहु गोया कि वो, फी असली जबल पहाड़ की जड़ में है। असल कहते हैं जड़ को। यखाफु वो डरता है, अन यफ़क़अ अलैह कि वो उस पर गिर ना पड़े, यानी उसे अज़ाब इलाही का पहाड़ अपने सामने नजर आता है। व इन्नल फाजिरा यरा जुनूबहु, और फाजिर अपने गुनाह को देखता है, कज़बाबिन एक मक्खी की मानिंद, वक़ा अला अनफ़िही जो उसकी नाक पर बैठी हुई है, क़ाल बिही हाकज़ा फ़तारा उसने हाथ के इशारे से कहा और वो उड़ गई। फाजिर गुनाह से बेखौफ, गुनाह की कोई अहमियत और अफसोस नहीं, गुनाह मक्खी की मानंद जो हाथ के इशारे से भाग जाए, इसी तरह उसके अक़ल व फ़हम में उस गुनाह का कोई तसव्वुर बाकी नहीं रहता। यह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु की मौक़ूफ़ और रिवायत है। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, अक्सिर इज़ाफ़ा कर या इज़ाफ़ा फरमा, माली मेरे माल में, ववलदी और मेरी औलाद में, वबारिकली और बरकत अता फरमा, फी मा उसमें जो आतैतनी तूने मुझे दिया है। तिरमिज़ी की हदीस है। नबी अकरम ने यह दुआ अपने खादिम अनस रज़ी अल्लाह अन्हु को दी थी। अनस रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि उसके बाद अल्लाह ने मेरी औलाद और माल में बहुत बरकत अता फरमाई, हत्ता कि मेरी औलाद आज 100 तक पहुंच चुकी है। अल्फाज की वजाहत देखते हैं। वर्ड एनालिसिस। कसोरा वो ज्यादा हुआ, इससे अक्सर बना उसने ज्यादा किया। यक्सरु वो ज्यादा होता है, युक्सेरु वो ज्यादा करता है। आप देखें या के ऊपर पेश लग गया तो मतलब बिल्कुल उल्टा हो गया। उक्सुर ज्यादा हो, अकसिर ज्यादा कर, ला तकसुर ना ज्यादा कर, ना ज्यादा हो, ला तुकसिर ना ज्यादा कर, और कसीर ज्यादती को कहते हैं, ज्यादा हो। दुआ बुलंदी पर चढ़ते वक्त और नीचे उतरने वक्त की। सैयदना जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि जब हम ऊंची जगह पर चढ़ते तो कहते अल्लाहु अकबर, और जब नीचे उतरते तो सुभान अल्लाह ही कहते। बुखारी के अंदर है ये। ऊंची जगह जाएंगे तो अल्लाहु अकबर, और जब उतरेंगे ऊंचाई से तो सुभान अल्लाह कहना चाहिए। إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि जब यह आयत नाजिल हुई थी तो रसूलुल्लाह ने कोई नमाज ऐसी नहीं पढ़ी जिसमें आपने यह दुआ ना की हो, सुब्हानकल्लाहुम्मा पाक है ज़ात ए अल्लाह, रब्बना ए हमारे रब, व बिहम्दिका और हम तेरी ही तारीफ बयान करते हैं, अल्लाहुम्मा मग़फ़िरली ए अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा। का ज़मीर मुत्तसिल है जैसे और ज़मीरें हैं, हु उसका, हुमा उन दोनों का, हुम उन सब का तुम्हारा, कुमा तुम दोनों का, कुम तुम्हारा, तुम्हारा सबका, ये मेरा और ना हमारा। जा आप देख रहे हैं माजी है, आया इसका मानी होता है। जैसे जा रजुल मिनल हिंद, ए मैन केम फ्रॉम इंडिया, एक आदमी हिंदुस्तान से आया। ऐसे ज़हबा गया, तो जब इदा लगा देंगे, इदा प्लस जा यानी मुस्तकबिल के अंदर मानी निकाला जाएगा, जब आ जाएगी।
इदा माजी को मुस्तकबिल या हाल में कर देता है। नस्र, नासिर या नसीर इससे बना है, मददगार। मदीने के वो मुसलमान जिन्होंने नबी और मुहाजिरीन की मदद की उनको क्या कहेंगे? अंसार। नस्र हक का गलबा। जा नस्र बादा सलासा अयाम, यानी हेल्प केम आफ्टर 3 days, मदद 3 दिन के बाद आई। मन कान फी नुसरा अखीही, हदीस के अंदर है ये बुखारी में, जो शख्स करता है मदद अखीही अपने भाई की, कानल्लाहु फी नुसरती, तो अल्लाह ताला उसकी डैश करेगा, क्या करेगा? मदद करेगा। नस्र कहते हैं मदद करने को। नसरुल्लाह, अल्लाह डैश मदद, ये की का मानी यहाँ पर पैदा हो गया। आइए देखते हैं कि की का मानी अरबी के अंदर कैसे पैदा करते हैं। मुजाफ मुजाफ इलैह यानी का कू की का मानी पैदा करना। दो इसम एक साथ आते हैं इसमें, जैसे एक लफ्ज है किताबुन यानी कोई किताब, मोहम्मदुन कोई भी आदमी जिसका नाम मोहम्मद है। ये किताब जो है मुजाफ है। मुजाफ में पहले लफ्ज के आखिर में एक पेश या दो पेश लगाए जाते हैं। और मोहम्मदुन मुजाफ इलैह है, लेकिन इसमें दो पेश लग रहे हैं। लेकिन जब इसको हम मुजाफ इलैह बनाएंगे, दोनों को एक साथ जोड़ेंगे तो क्या होगा? किताबु मोहम्मदिन, यानी किताब के ऊपर एक पेश लगा देंगे और मोहम्मद दो जेर लगा देंगे। तो इसमें इसकी शर्त क्या है? पहले लफ्ज के आखिर में एक पेश लगा देंगे और दूसरे लफ्ज के आखिर में दो जेर लगा देंगे, जैसे हम यहाँ देखते हैं। और अल के साथ एक जेर लगाएंगे, अल्लाह का बंदा अब्दुल्लाही, दाल के ऊपर आप देख रहे हैं एक पेश लगा हुआ है और अल्लाह के हा के नीचे एक पेश लगा हुआ है। इससे का की कू का मानी पैदा हो जाता है। हाथियों के साथी असहाबु, बा के ऊपर एक पेश लग रहा है। कद्र की रात लैलतुल कदरी, रा के नीचे एक जेर लगा है। जमीन के दरख्त नबातुल अर्दी, बा के ऊपर एक जेर लगा हुआ है और नबातों में ता के ऊपर एक पेश लगा हुआ है। अल्लाह का रास्ता सबीलिल्लाह, ये इसके पीछे फी सबीलिल्लाह था, इसलिए फी की वजह से लाम के नीचे जेर आया है और अल्लाह के नीचे जेर मुजाफ इलैह की वजह से आया है। इन सब का मुजाफ इलैह बनाएं। अगर हम किताब लिखेंगे अरबी के अंदर तो किताबुन लिखेंगे, और खाली अल्लाह लिखेंगे तो अल्लाहु लिखेंगे। लेकिन जब मुजाफ इलैह बनाएंगे, का कू की का मानी पैदा करना होगा, तो हम किताबों में एक पेश लगा देंगे बा के ऊपर और अल्लाह में हा के नीचे एक पेश लगा देंगे, तो क्या होगा? किताबुल्लाह। सुन्नतुर रसूली, आप देखें लाम आने की वजह से रसूल में लाम के नीचे एक जेर हो गया। वलदुन मूसा, बैतुन बिलालुन यानी बैतु बिलालिन। मदरसतुन हामिदिन, हामिद का स्कूल। मदरसतु हामिदिन रब्बुन नासी, या आप गौर करें रहमतुल्लाही, ता के ऊपर रहमा में ता के ऊपर एक पेश है और अल्लाह के हा के नीचे एक जेर है। बैतुन हु, बैतुन में ता के ऊपर जो दो पेश लग रहे थे, वो जब हमने जमीर से मिलाया उसको का की का मानी पैदा करने के लिए, तो ता के ऊपर एक पेश हो गया, तो हो गया बैतुहु, उसका घर। ऐसे बैतुन हुमा, बैतुहुमा उन दोनों का घर, बैतुन हुम उन सब का घर, बैतुहा उसका घर, बैतुहुमा उन दोनों का घर, बैतुहुन्ना उन मुअन्नस का घर, कलमी मेरा कलम। कुरान की मिसालें देखें। अज़ाबुल्लाही, अल्लाह का अजाब, शदीदुन सख्त है। नसरुल्लाही करीबुन, अल्लाह की मदद करीब है। शकरतु निअमतल्लाही, मैंने अल्लाह की नेमत का शुक्र अदा किया। वादुल्लाही हक, अल्लाह का वादा हक है। अल कुरान किताबुल्लाही, कुरान अल्लाह की किताब है। अल काबतु बैतुल्लाही, काबा अल्लाह का घर है। अल काबतु बैतुल्लाही, काबा अल्लाह का घर है। तर्जुमा करेंगे। अब देख सकते हैं मुजाफ इलैह की शराइत नीचे दी गई हैं।
مضاف میں ال کبھی نہیں آتا، تنوین کبھی نہیں آتی، اور مضاف الیہ میں ہمیشہ مجرور یعنی زیر آخر میں آتا ہے، چاہے وہ دو زیر ہوں چاہے ایک زیر ہو، ال لگنے سے ایک زیر ہو جاتا ہے۔ فتح مکہ 8 ہجری رمضان کا مہینے میں ہوئی تھی۔ فتح کا مطلب کھولنا بھی ہوتا ہے اور فتح کا مطلب کنجی بھی ہوتا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور فتح کا مطلب غلبہ، جیت یا وکٹری۔ فتح کا چوتھا معنی ہے فیصلہ کرنا، جج، جیسے قرآن میں ہے ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین، اے ہمارے رب فیصلہ کر دے ہمارے درمیان اور درمیان ہماری قوم کے حق کے ساتھ، اور تو بہتر فیصلہ کرنے والا ہے، فاتحین فیصلہ کرنے والا۔ رأیتا آپ نے دیکھا، رأیتم رأیتو رأینا، حل رأیتا ھذا الرجل کیا آپ نے اس آدمی کو دیکھا، ہیو یو سین دس مین۔ ہر انسان کی پیدائش خلق کلی انسان 360 جوڑوں یعنی مقصل پر ہوئی، تو جس نے اللہ اکبر، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ اور استغفر اللہ کہا، کسی پتھر کو ہٹایا، ان طریق الناس لوگوں کے راستے سے، او شوکا یا کوئی کانٹا، او ازمن یا ہڈی، ان طریق الناس لوگوں کے راستے سے دور کی، او امر بمعروف او نہیں عن المنکر، یا امر بالمعروف یا نہیں عن المنکر کہا، تو ان کاموں کی گنتی 360 جوڑوں کی گنتی کے برابر ہو جائے گی۔ فَإِنَّهُ يَمْشِي يَوْمَئِذٍ، وہ اس دن اس طرح چلے گا، وَقَدْ زَحْزَحَ نَفْسُهُ عَنِ النَّارِ، گویا کہ اس نے اپنے آپ کو دوزخ کی آگ سے دور کر دیا۔ یہ ریاض الصالحین کی حدیث ہے 122 نمبر کی، اور مسلم میں بھی آئی ہے۔ یدخلون، آپ دیکھ سکتے ہیں، دخول اندر آنا اور خروج باہر جانا، اس کا الٹا ہوا۔ یہ 78 بار قرآن کے اندر آیا ہے۔ فی میں، جیسے فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، فی کے آنے سے سبیل میں لام کے نیچے زیر آ گیا۔ دین، زندگی گزارنے کا طریقہ۔ افواجہ، فوج کی جمع ہو گئی۔ سبح، گلوریفائی، ہم پاکی بیان کرتے ہیں تیری تعریف کے ساتھ، جیسے قرآن میں ہے نحن نسبح بحمدک، ہم پاکی بیان کرتے ہیں تیری تعریف کے ساتھ۔ سبح، ہوا یا پانی میں تیرنے کو بھی کہا جاتا ہے، سورہ انبیاء کے اندر ہے کل فی فلک یسبحون، سب کے سب مدار یعنی آربٹ میں گردش کر رہے ہیں، فلوٹ۔ اور تیسرا معنی ہے مصروفیت، جیسے قرآن کے اندر ہے ان لک فی النہار سبحا طویلا، دن کے وقت تو تجھے اور بہت سے کام یا کاروبار مصروفیت رہتی ہے۔ سبح یسبح، تسبیح کرنا، اور سبح یسبح، تیزی کے ساتھ تسبیح کرنا۔ شد ہمیں کیا معنی دیتا ہے دیکھتے ہیں۔ ضرب یضرب، اس نے مارا، اور درب یدرب، اس نے شدت سے مارا۔ قطع یقطع، اس نے کاٹا، اور قطع یقطع، اس نے بہت زیادہ کاٹا۔ غلق یغلق، چٹکھنی لگانا، اور غلق غلقت، اس نے تیزی کے ساتھ بند کیا۔
یہ عددہ اس نے بہت زیادہ گن کر رکھا، شد لگانے سے آپ دیکھ سکتے ہیں معنی میں کتنا فرق ہو گیا۔ تسبیح کا معنی ہوتا ہے اللہ کی فضیلت بیان کرنا، خوبیوں کا بیان کرنا۔ اور حمد میں کیا فرق ہے؟ حمد کہتے ہیں نقائص، عیب یا کھوٹ کی نفی کرنا، ریجیکشن آف ڈیفیشینسی آف اللہ، اور تسبیح کہتے ہیں اسٹیٹنگ دا پرفیکشن آف اللہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں میں فرق۔ ویسے ربو کا ہوتا ہے آپ کا رب، لیکن با آنے سے ربی کے اندر زیر آ گیا، اس پر غور کر لیں آپ، آخر میں ہم بعد میں اس کو سیکھیں گے۔ وَاسْتَغْفِرْ، اور بخشش طلب کرو اس سے۔ استغفر امر، طلب کیجئے بخشش، جیسے استنصر طلب کیجئے مدد، یا جیسے استفتی طلب کیجئے جیت، جیسے استعذ طلب کیجئے پناہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح کے ملتے جلتے الفاظ۔ استغفار کا معنی کیا ہوتا ہے؟ قول سے اور عمل سے مغفرت طلب کرنا۔ انہو، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ان الانسان لکفور، بے شک انسان ناشکرا ہے۔ انہو عاقل، انہو عاقل، بے شک وہ ذہین ہے۔ کانا کا مطلب تھا ہے، جب اللہ کے لیے ہم استعمال کریں گے تو یہ ہے ہو جائے گا۔ بے شک اللہ ہے توبہ قبول کرنے والا۔ جیسے الرجل جالسن، آدمی بیٹھا ہے۔ کان الرجل جالسن، آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ زید مریض، زید بیمار ہے۔ کان زید مریضن، زید بیمار تھا۔ الرجل صادق، آدمی سچا ہے۔ کان الرجل صادق، آدمی سچا تھا۔ حامد طالب، حامد طالب علم ہے۔ کان حامد طالبن، حامد طالب علم تھا۔ کانا لگانے سے تھا کا معنی پیدا ہو۔ اگر کانا اللہ کے لیے ہے تو اس کا معنی ہوگا، ہم کہہ چکے ہیں، ہے۔ جیسے انہو کان توابا، بے شک اللہ ہے توبہ قبول کرنے والا۔ وکان اللہ علیما حکیما، اور اللہ ہے جاننے والا، حکمت والا۔ اچھا، یہاں پر فرق دیکھتے ہیں درمیان العفو میں، جس کا معنی ہے سزا کے مستحق شخص کو چھوڑ دینا، اور المغفرہ میں۔ العفو اللہ کا انسانی قصور، گناہ کتاب سے مٹا دینا، یعنی ڈیلیٹ کر دینا، جیسے گناہ کیا ہی نہیں، اور قیامت کے دن اس کے تعلق سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی۔ اس لیے نبی نے لیلۃ القدر کی سب سے اچھی دعا یہ بتائی، بس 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 یہی دعا لیلۃ القدر کی، کون سی؟ اللہم، اے اللہ، انکا، بے شک تو، عفوٌ، عفو در گزر کرنے والا ہے، ڈیلیٹ کرنے والا ہے، کریمٌ، مہربان ہے، تحب العفو، تو عفو دور کرنے کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی، اس لیے تو ہمیں معاف و درگزر کر دے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، جی آپ نے فرمایا بس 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 یہی دعا ہے لیلۃ القدر کی۔ المغفرہ کا معنی ہوتا ہے چھپانا، جیسے غفر شباب بالخضاب، اس نے خضاب سے بالوں کی سفیدی چھپائی۔ المغفرہ چھپانا۔ العفو آپ دیکھ رہے ہیں سزا کے مستحق شخص کے عذاب کو مٹا دینا، یعنی ڈیلیٹ کر دینا۔ المغفرہ، مغفرہ میں اللہ بندوں کو ان کے گناہوں کی سزا سے بچاتا ہے، لیکن گناہ کاموں کی کتاب میں اندراج رہتے ہیں، ریسٹور رہتے ہیں۔ قیامت کے دن اللہ پوچھے گا لیکن سزا نہیں دے گا۔ اس لیے نبی اکرم نے فرمایا، جو شخص اپنے بستر پر سونے کے لیے جاتے ہوئے 3 بار کہے، استغفر اللہ، میں استغفار کرتا ہوں، العظیم الذی، اس عظیم ترین اللہ سے، لا الہ الا ہو، کہ جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، الحی القیوم، وہ ہمیشہ زندہ اور تابد قائم دائم رہنے والا ہے، وَأَتُوبُ إِلَيْهِ، اور میں اس کی طرف رجوع ہوتا ہوں۔ اللہ اس کے گناہ بخش دے گا، اگرچہ وہ گناہ سمندر کے جھاگ کی طرح بے شمار ہوں، درخت کے پتوں کی تعداد میں ہوں، اکٹھا ریت کے ذروں کی تعداد میں ہوں، دنیا کے دنوں کے برابر ہوں۔ استغفر اللہ ضروری کیوں ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ ابن ماجہ میں ہے 4251 میں نبی اکرم نے فرمایا، سارے بنی آدم انسان گناہ گار ہیں
اور بہترین گناہگار وہ ہے جو توبہ کرنے والا ہے۔ الفوزیل ابن عیاض فرماتے ہیں بغیر گناہ ترک کیے اللہ سے توبہ کرنا جھوٹے گناہگار کی توبہ ہے۔ فائدہ کیا ہے استغفر اللہ کا دیکھتے ہیں۔ جنت میں داخلہ آسان، یہ بخاری کے اندر ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں حدیث نمبر۔ اگر گناہ کی ڈھیری آسمان تک پہنچ جائے سب کے سب معاف، یہ ترمذی کے اندر ہے۔ نقصان اور آفت سے بچاتا ہے، یہ سورہ انفال کے اندر ہے۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اور نہیں اللہ عذاب دینے والا ان کو اس حال میں کہ وہ بخشش طلب کرتے ہوں۔ فوت شدہ آدمی کے لیے اس کا بیٹا اسے پڑھ کر درجات بلند کرا سکتا ہے، یہ ابن ماجہ کے اندر ہے۔ دل میں گناہ کے سیاہ دھبے کی صفائی استغفار کرتا ہے، ترمذی کے اندر ہے یہ بڑھاتا ہے بارش، دولت، رزق، بچے، باغات، ندیاں، جیسے قرآن کے اندر ہے۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا۔ بخاری شریف کے اندر نبی نے فرمایا اللہ کی قسم میں دن میں 70 مرتبہ سے زیادہ اللہ سے استغفر اللہ واتوب الیہ، میں بخشش طلب کرتا ہوں اللہ سے اور میں اس سے توبہ کرتا ہوں۔ دعا لیلۃ القدر کی بھی آپ نے بتائی، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی۔ Thank you for watching. I hope you enjoyed and learned something new today. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔